अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सजगा विद काशिफ मेव के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे, एक तो जो आज का करंट मौजू है, जो लतीफ़ ने वो जो है ना खावर मानिका की रंग मानिकियाँ फैलाई हैं, उस पर बात करेंगे। दूसरा इसमें एक हम संजीदा पहलू पर बात करेंगे कि आया इस बयान से इस्टेब्लिशमेंट को फ़ायदा हुआ है या इसका नुकसान हुआ है। और तीसरी हम बात करेंगे मौजूदा सूरत हाल पर, क्या नवाज शरीफ साहब अभी भी वज़ीर आज़म बनने की दौड़ में शामिल हैं या कुछ तब्दीलियां आई हैं। तो दोस्तों, बाकायदा आगाज़ करने से पहले आप सब दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रा सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है वो वीडियो को आगे शेयर किया करें ताकि हमारा चैनल ज़रा बढ़े। कुछ तो मेरी खुद भी इसमें ना अहली है कि मैं तवील वक्फे के बाद वीडियोस बनाता हूँ और गैप आ रहा है, लेकिन अभी ये कुछ अर्सा चलेगा इसी तरह, फिर उसके बाद जब मसाइल हल हो जाएंगे तो फिर मैं इंशाल्लाह रेगुलरली बनाया करूँगा। खैर, अब हम दोस्तों आज बात करते हैं कि एक तो सबसे पहले हम बात करेंगे इमरान खान साहब की। कल इमरान खान साहब ने भी बयान दिया था, जो कि एक बहुत ही मज़ाक़ खेज़ बयान था, कि मैंने बुशरा बीबी को निकाह से पहले देखा ही नहीं था और मैंने निकाह के बाद देखा है। और उसके बाद जो आज हुआ है, जो खबर मानिका के मुलाजिम लतीफ़ ने अपनी इसको, यानी ये लतीफ़ पैराए में नहीं, ये एक अजीब व गरीब पैराए में इसने लतीफ़ ने जो रंग रलियाँ होती हैं बल्कि उनको रंग मानिकियाँ बनाकर पेश किया। बहुत ही एक हैरान कुन है और शर्मनाक भी है। सबसे पहले इसका शर्मनाक पहलू ये है कि मैं इमरान खान साहब का हामी नहीं हूँ। मैंने हमेशा उन पर तनकीद करता हूँ, उनके तर्ज सियासत पर तनकीद करता हूँ और उन्हें पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं समझता। इसलिए मुझसे अक्सर लोग कहते भी हैं कि मैं कोई वन साइडेड बात करता हूँ या बायस हूँ, लेकिन मेरी राय में इमरान खान साहब इस मुल्क के लिए बेहतर नहीं है, इसलिए मैं उन पर तनकीद करता हूँ। लेकिन ये जो अब हो रहा है ये किसी भी तौर दुरुस्त नहीं है। इमरान खान साहब का जो माजी है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। उनके बारे में इससे पहले वीडियोस की बातें भी आती रही हैं कि वो उनकी कोई वीडियोस हैं, रिलीज़ करने वालों ने वो वीडियोस तो नहीं भेजी, लेकिन ये जो बयानात आ रहे हैं और ये जो 4 साल के बाद ये जो एक अजीब व गरीब और शर्मनाक किस्म का बयान दिया है इसने लतीफ़ ने, जिसे दोहराना भी गैर मुनासिब है, ये मतलब इसका दूर दूर तक कोई फ़ायदा नहीं है। और मैं ये कहना चाहूँगा कि इस हाइब्रिड निज़ाम को जो कंट्रोल कर रहे हैं जो लोग, वो उन्हें अपनी इस तर्ज अमल पर सोचना चाहिए कि इस तरह के बयानात से आप क्या हासिल कर पाएंगे, क्या आपको कोई इससे फ़ायदा होगा। तो मेरी राय में दोस्तों, वो लोग जो इसमें इसको मैनेज कर रहे हैं या इसको चला रहे हैं, वो इससे कतई कोई फ़ायदा हासिल नहीं कर सकेंगे। उल्टा इसका फ़ायदा इमरान खान साहब को होगा कि जो लोग अगर उनको कुछ छोड़ भी रहे हों या उनसे पीछे भी हट रहे हों, तो ऐसे बयानात से वो उनके साथ ज़्यादा अटैच हो जाएंगे। इमरान खान साहब के ऊपर 4 मुकदमात बहुत संगीन नौयत के हैं, आप जानते हैं, जिसमें से एक में सज़ा हो चुकी है, दूसरा साइफर इस महीने में या जनवरी में उसमें भी मंतकी अंजाम तक पहुंच जाएगा, उसमें भी सज़ा यकीनी है। ये जो तीसरा चल रहा है नैब वाला 190 मिलियन पाउंड वाला, इसमें भी सज़ा इसलिए यकीनी है कि वो हम इस पर बात कर चुके हैं कि मलिक रियाज तुर्क का पता है। और आखिर पे सानिया 9 मई वाला, जिसमें बहुत ठोस शवाहिद हैं। तो ऐसी चीज़ों के बाद इस तरह की किरदार कुशी करवाना ये किसी तौर मुनासिब नहीं है। और आप अगर इससे हासिल क्या कर पाएंगे, और सबसे ज़्यादा शर्मनाक पहलू तो इसमें खाबर मानिका का है कि ये वो शख्स है जो ये वज़ीर आज़म बनने के बाद इससे इमरान खान साहब से मुराद लेता रहा। क्या खाबर मानिका कसम खाकर कह सकता है कि उसने शादी के बाद कभी बुशरा से बात नहीं की या उसने किसी भी मामले पर नहीं किया? क्या खावर मानिका इस बात से इनकार करेगा कि डीपीओ पाक पत्तन का तबादला उसने बुशरा बीबी से कह के करवाया और अपना पूरा रसूख इस्तेमाल करते थे, और वो जो उसके बेटे ने और उस पर जो अरबों रुपए की जायदाद के स्कैंडल्स हैं वो इसी बुशरा बीबी की वजह से ही इनको नसीब हुई है।
اور اسی عمران خان کی وزیر اعظم کی بننے کی وجہ سے ہی ہوئی ہے، جس پر وہ اب یہ اس طرح کے بیہودہ الزامات لگا رہا ہے۔ میں عمران خان کا حامی نہیں ہوں، لیکن میں اس طرح کی کردار کشی کو اور ایسے عجیب و غریب بیہودہ الزامات کی حمایت بھی نہیں کر سکتا۔ یہ سراسر شرمناک ہے، اور جو یہ کر رہے ہیں انہیں اپنے طرز عمل پر غور کرنا چاہیے۔ اس سے حاصل کچھ بھی نہیں ہوگا، اس سے عمران خان کو فائدہ ہوگا، اور اس کا نقصان صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ کو ہوگا۔ جو بھی یہ مینج کر رہا ہے وہ اس کو اپنی پالیسی پر غور کرے، اس کو دوبارہ سے دیکھیں، اور جو آپ کے پاس ٹھوس شواہد والے وہ مواد ہے، جو آپ کے پاس مقدمات ہیں، ان پر ہی پرسو کریں اور ان پر ہی آگے بڑھیں۔ آپ کیا حاصل کریں گے؟ اس سے پہلے ٹیریان جیتا جاگتا ثبوت ہے، کیا لوگوں نے اس کو کیا، قبول کیا؟ اگر آپ، اور اس کے علاوہ وہ جو دوسرا تھا، کیا نام ہے یار، وہ ایک اور کیس تھا جس میں یہ عمران خان صاحب کے اوپر یہ عدت سے پہلے نکاح والے معاملے کو بھی اٹھایا گیا، اور یہ سب اور سکینڈلز آئے، عائشہ گلالی وغیرہ، یہ سب چیزیں، یہ عمران خان صاحب کو، یا تو آپ اس کو اس وقت سوچتے جب آپ ان کو لانچ کر رہے تھے، کیا آپ کو نہیں پتا تھا عمران خان صاحب کے کیا سکینڈلز ہیں؟ جب پہلے تو آپ نے ان کو سعدی کو امین بنوا دیا، اب آپ اس پر یہ ایسے الزامات لگوا رہے ہیں۔ تو یہ سب سے پہلے تو جو ہے نا، یہ آپ کو اپنے اس پر غور کرنا چاہیے، جنہوں نے یہ کیا، پھر پہلے ان کو سزا دیں جس نے عمران خان کو مسلط کروایا۔ تو دوستو، میں بس اس کے اوپر بہت ہی، کیونکہ کہہ لیں کہ اس پر میں رنجیدہ ہوں، یعنی یہ مجھے یہ حرکت اچھی نہیں لگی کہ آپ کچھ شائستگی ہونی چاہیے۔ ہم ایک طرف تو ہم بات کرتے ہیں کہ سیاست میں شائستگی نہیں ہے، اور عمران خان صاحب نے اس شائستگی کو خراب کیا، لیکن ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہم بھی تو ایسے بیہودہ الزامات اور جو بھی یہ لگا رہے ہیں، ہم سے مراد جو لوگ یہ کروا رہے ہیں وہ تو اس سے بھی زیادہ گھناؤنے کام کر رہے ہیں۔ تو اس کا قطعاً کوئی فائدہ نہیں ہوگا، آپ کو اپنی پالیسی ریورس کرنی پڑے گی۔ اس کا فائدہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کو ہوگا۔ آپ عمران خان صاحب کو ہرانا چاہتے ہیں تو سیاست کے میدان میں ہرائیں، الیکشن میں ہرائیں، اپنی کارکردگی سے ہرائیں۔ میں آپ کو بہت وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کو توڑنے کا ایک ہی طریقہ ہے، عمران خان کو ہرانے کا ایک ہی طریقہ ہے۔ آپ مہنگائی کم کریں، آپ بے روزگاری کم کریں، آپ عوام کو ریلیف دیں، آپ یقین کریں لوگ خود بخود عمران خان کو بھول جائیں گے۔ لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی کردار کشی والی مہم چلا کر آپ عمران خان صاحب کے بارے میں نفرت پیدا کر لیں گے، تو یہ آپ کی خام خیالی ہے، بلکہ یہ آپ عمران خان سے دشمنی نہیں کر رہے، یہ آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں۔ تو جس نے بھی یہ کیا ہے بہت غلط کیا ہے، اور خاور مانیکا کے اوپر تو 1000 بار لعنت بھیجنی چاہیے کہ ایسا گھٹیا شخص کہ وہ آج اپنے بچوں کی ماں کو بدنام کر رہا ہے، جس کے ساتھ اس نے ایک طویل عمر گزاری، اور اب بچے بھی جوان ہیں، وہ کس منہ سے جائیں گے کہ ان کی ماں ایک بد کردار عورت تھی؟ وہ اپنے دوست احباب سے، یہ اس کی جو بیٹی اپنے سسرال میں کیا منہ دکھائے گی کہ اس کی ماں ایک بد کردار عورت تھی، اور وہ جو ہے اپنا رنگ مانیکیاں منا رہی تھی؟ تو خاور مانیکا اس تمام کرداروں میں کون کتنا غلیظ ہے، یقین کریں یہ فیصلہ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو اسٹیبلشمنٹ سے ضرور گزارش ہے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں، اور جو بھی کوئی یہ کر رہا ہے، اس کو مینج کر رہا ہے، اس کو منع کریں۔ اب دوستوں، اگلے اور آخری پہلو پر آتے ہیں کہ سیاست ہماری کس رخ پر جا رہی ہے۔ بلوچستان میں کچھ نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں کہ جو لوگ نون لیگ میں آ رہے تھے، جنہوں نے آنے کا وعدہ کیا تھا، وہ اب ذرا رک گئے ہیں۔ اور آج ہی مولانا صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے نواز شریف صاحب سے۔ تو نواز شریف صاحب کے جو کچھ ایسی باتیں ہوئی ہیں درمیان میں، جن کی وجہ سے شاید نواز شریف صاحب کے اوپر یا ان کے لیے ان کو ایک میسیج دیا جا رہا ہے کہ انہیں اپنے طرز عمل پہ یا اپنے موقف پر لچک پیدا کرنی پڑے گی۔ بلوچستان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ با پارٹی کے لوگ جو پہلے نون لیگ میں آ رہے تھے، اب ان میں سے کچھ پیپلز پارٹی کی طرف واپس جا رہے ہیں۔ جو وہ جو تھے، جو ہے ان کے جو وزیر اعلیٰ تھے،
وہ بھی پیپلز پارٹی کی طرف جاتے نظر آ رہے ہیں، اور لشکری رئیسانی صاحب جو پہلے نون لیگ میں تھے اور جن کے خیر شہباز شریف صاحب خود گئے تھے ابھی حالیہ دورے میں، تو انہوں نے بھی ابھی کہا جی ہم نے فیصلہ نہیں کیا، ہو سکتا ہے وہ فیصلہ نون لیگ کی طرف کر لیں اور زیادہ امکان بھی ہے کہ جائیں گے، لیکن ان کا رکنا اور یہ جو منظر نامہ بن رہا ہے یہ پیغام ہے نواز شریف صاحب کے لیے کہ وہ اپنے طرز عمل پر تھوڑا سا غور کریں، اور اگر وہ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں تو انہیں مزید لچک پیدا کرنی پڑے گی۔ تو جس طرح کے کچھ کالمز لکھوائے جا رہے ہیں یا کچھ باتیں ہو رہی ہیں، اس سے نواز شریف صاحب کے وزیر اعظم بننے میں مشکلات پیدا ہوں گی اور انہیں ذرا سوچنا پڑے گا۔ تو دوستو حالات ذرا کچھ سنگینی کی طرف ہی جا رہے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کہ کس حد تک ہوتے ہیں۔ ابھی تک تو وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہی ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں پر کچھ گڑبڑ بھی ہو رہی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے کیا بہتر ہوگا۔ نون لیگ کی حکومت آئے گی یہ کنفرم ہے، لیکن نواز شریف وزیر اعظم ہوں گے یا شہباز شریف ہوں گے یہ ابھی طے ہونا باقی ہے۔ پہلی چوائس نواز شریف صاحب ہی ہیں، لیکن معاملہ کہیں نہ کہیں پر گڑبڑ ہو سکتا ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور آخر میں پھر وہی کہ جو دوست دیکھ رہے ہیں اگر ویڈیو سبسکرائب نہیں کی تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس کا حصہ بنیں اور اسے مزید آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ دوستو ضرور بتائیے گا کمنٹس میں آپ کو کیسا لگا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔